أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدر اجلاس فضيلة الشيخ حافظ شكيل أحمد ميرتي حفظه الله، فضيلة الشيخ رضا الله عبد الكريم مدني حفظه الله، اسٹیج پر تشریف فرما معزز مہمانان کرام، قابل احترام بزرگوں اور دوستوں، یہ دور فتنوں کا دور ہے اور فتنے ہواؤں میں گشت کر رہے ہیں. آج جس عنوان کو لے کر اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے نہایت ہی اہم، اور وہ منتظمین قابل مبارکباد ہیں جنہوں نے اس مجلس کو منعقد کیا ہے. اللہ رب العالمین ان کے موازین حسنات میں اسے درج فرمائے، اور اللہ رب العالمین حاضرین کی گردنوں کو جہنم سے نجات کا ذریعہ بنائے. سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا پر فتنے. آپ صبح اٹھتے ہیں تو ایک نئی شکل میں دیکھتے ہیں، اور شام جب ہوتی ہے تو فتنہ دوسری شکل اختیار کر جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو کیا اس سوشل میڈیا نے اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول، صحابہ، تابعین، محدثین، علماء کرام اور ہماری معزز شخصیات تک کو نہیں چھوڑا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بہتان لگایا جاتا ہے، اور جس شخص کے پاس یہ پیغامات آتے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے یا فیس بک کے ذریعے یا اور دوسرے سوشل میڈیا کے توسط سے، ہر وہ شخص جس کے پاس یہ میسیجز آ رہے ہیں وہ یہ سمجھتا ہے کہ گویا اس پیغام کو، ایک تو یہ کہ یہ 100% صحیح ہے، دوسرے یہ کہ اگر میں نے اس کو فارورڈ نہیں کیا تو نہ جانے دین کی کون سی کمی واقع ہو جائے گی. نماز کو پڑھنا چھوڑ سکتا ہے، دین کے دوسرے کاموں میں کمی کر سکتا ہے، لیکن سوشل میڈیا پر وہ جھوٹا میسج جو اس کے پاس آیا ہے، وہ جھوٹی حدیث جو اس کے پاس آئی ہے، اس کو بغیر تحقیق کے پاس آن کرنا، فارورڈ کرنا بڑی ہی دین کی اور ملت کی اور قوم کی خدمت سمجھتا ہے. حالانکہ یہ نہایت ہی گمراہ کن فکر ہے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ جو پیغام آپ کے پاس آتا ہے، جو پیغام آپ پڑھتے ہیں اور پڑھ کر آپ اسے پاس آن کرتے ہیں کسی دوسرے کو، وہ اگر جھوٹا میسج ہے تو اس جھوٹ کے آپ بھی ان جھوٹوں میں شمار ہو چکے ہیں جس شخص نے اس کو پیدا کیا تھا. مثال کے طور پر ایک میسج آپ کے پاس آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص، حالانکہ نماز کا چھوڑنا کبائر میں سے ہے، لیکن حدیث کو گھڑنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان لگانا یہ بہت بڑا گناہ ہے، تو حدیث گھڑی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی نماز میں تساہل برتتا ہے اسے 15 طرح کے عذاب دیے جائیں گے. اب ایک آدمی سنتا ہے، یار یہ تو بہت اچھی بات کر رہا ہے، یہ میسج تو بہت اچھا لکھا ہوا ہے اس میں، کیونکہ نماز چھوڑنے والے کو واقعی عذاب ملے گا،
لیکن آیا یہ 15 طرح کے عذاب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے ثابت ہیں؟ نہیں، کہا جاتا ہے 15 عذابوں میں سے 6 تو مرنے سے پہلے اسے اسی دنیا میں مل جائیں گے، 3 مرتے وقت مل جائیں گے، اور جو باقی بچے ہیں اسے قبر میں اس کو یہ عذاب دیا جائے گا۔ اب جسے یہ پیغام ملا ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں اسے اس بڑے پیغام کو جو لوگوں کو نماز کی دعوت دے رہا ہے، جو لوگوں کو عذاب ڈرا کر لوگوں کو دین کی طرف راغب کر رہا ہے، اگر میں اسے نہیں بھیجوں گا تو میری خطا ہوگی، حالانکہ اگر وہ بھیجتا ہے تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار، جو شخص جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھتا ہے تو اس کا ٹھکانہ گویا کہ اس نے جہنم میں بنا لیا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث صحیح مسلم کی، جھوٹے کی نشانی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی کہ وہ جھوٹا شخص، اس کے جھوٹے ہونے کے لیے کافی ہے کہ جو بھی پیغام جو بھی بات اس تک پہنچے وہ بغیر تحقیق کے، بغیر کسی سے اس کی تصدیق کیے، علماء سے جانے بغیر، منوان جیسے آتا ہے اس کو فارورڈ کرنا دین کی بہت بڑی خدمت سمجھتا ہے۔ میں مختصر سے طور پر یہاں اس بات کو اپنے دوستوں سے اور اپنے بھائیوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ سوشل میڈیا کے اس فتنے سے متنبہ رہنے کی ضرورت ہے۔ ہر وہ پیغام جو آپ کے پاس آتا ہے، نمبر 1 تو وہ سچا نہیں ہوتا، نمبر 2 یہ کسی دینداری کی یا کسی کتاب میں نہیں لکھا یا کوئی فرائض یا سنن میں نہیں ہے کہ آپ ہر وہ پیغام جو آپ کے پاس آیا ہے وہ دوسروں کو شیئر کریں۔ میری گزارش ہے کہ سوشل میڈیا کا صحیح استعمال ہو، اپنے معزز شخصیات کی، ان کی جو شخصیات ہیں، اس سوشل میڈیا نے انہیں بھی مجروح کر دیا ہے، ہمارے علماء کو مجروح کیا ہے، اور ان کو مجروح کرنے والے وہ ذمہ دار ہم خود ہیں، کیونکہ ہم ہی یہ پیغامات لوگوں کو عام کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں ان شر اور فتنوں سے محفوظ فرمائے، اور امت مسلمہ کو قرآن و سنت کے اگر پیغامات ہیں اور علماء کرام سے اس کی تصدیق آپ کر لیتے ہیں تو اسے عام کرنے کی توفیق سے نوازے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔